تم سن پے تو سون تنخواہ یل اس کمپیئر پانی ونی چھ کرن جس رات آمت چھ بدل کنی ڈپارٹمنٹ اس مس پتہ وچھ مے گئی ترہ ویری سروس کرن پتہ وچھ میون درگاہ باس تنخواہ کام نیون یہ چھ نا سیاسی نائن سیفی گسن ضرور ضرور گو اس چھ پنن حق منگن اگر اس چوہ گھنٹہ دیون دیون ملازم ملازم بھائی بھائی ملازم ملازم بھائی بھائی میں حق مانگتے ہیں ضرور یہ لڑائی تب تک رہے گی سرکار کے ساتھ جب تک ہمیں اپنا حق نہیں ملے یہ آئے گا آئے گا آئے گا انقلاب آئے گا آئے گا آئے گا یہ آئے گا آئے گا آئے گا اب اس سسٹم کرن ڈیمانڈ گورنمنٹ اس سوئی ڈیمانڈ یہ کہ اس چھ 24 گھنٹے ڈیوٹی دیون ہاسی اس چھ واریا وقت پر یہ ڈیمانڈ کہ اس دی سا ڈائی دو اضافی تنخواہ چوں کہ اگر باقی ڈپارٹمنٹن دیون چھ صاف صاف یہ مثال ڈائی مثال 24 گھنٹے ڈیوٹی دیون چھ اس کیشن من حق دیون اس چھ گورنمنٹ اضافہ منگل کہ سوئی ڈی پی سی یسن پینڈنگ چھ 2009 پر چھن کان ڈی پی سی گمسے سکیتن کانٹیکٹ اس دن رسکالن چھ کہ اکھت 10 سال ملازم چھ شہید گمی داستا ہاس پانچ ہاتھ ملازم گمت کم سے کم زخمی کھانا زیادہ کھانا کم اسکال منگان کچھ باغ باغ جنگل مز نائٹس دوران دہس دوران وائلڈ اینمل سیون اٹیک کرن باقی چیز پیان فیس کریں یہ حق ڈائی دو اضافی تنخواہ جو ہمارا حق بنتا ہے